कनेडियन सिटीजन अली रजा की शादी 2020 में होती है लाहौर की लड़की कनूत के साथ। जब इनकी शादी होती है तो अली रजा की उम्र उस वक्त होती है 34 साल, जबकि जिस लड़की के साथ इसकी शादी होती है उसकी उम्र होती है 22 साल। अली रजा का ताल्लुक पाकिस्तान के इलाका सांगला हिल से, जबकि कनूत लाहौर से ताल्लुक रखती है। शादी के बाद अली रजा अपनी बीवी को कनाडा बुला लेता है। ये कनाडा के इलाका मॉन्ट्रियल में रहना शुरू कर देते हैं। अली रजा जो कि वहां पे उबर चलाता है और ठीक ठाक पैसे कमाता था। इसकी अहलिया इसके साथ यानी इसके फैमिली के साथ नहीं रहना चाहती थी, ये सेपरेट रहते थे। और उसके बाद इनकी 2 बच्चियां पैदा होती हैं। घरेलू नचाकी रहती है। अली रजा की जो अहलिया कनूत है उसके पाकिस्तान में लाहौर में एक नौजवान उमैर के साथ पुराने ताल्लुकात थे और वो आज भी इन ताल्लुकात को साथ लिए चल रही थी। जिंदगी का पहिया चल रहा था, लेकिन उन ताल्लुकात को ये आज भी नहीं भूली थी, जिसकी वजह से उसने कई बार मुतालबा किया अली रजा से कि मुझे तलाक चाहिए। इनके घर वालों ने बड़ी कोशिश की कि इनका निबाह होता रहे, बात सेपरेशन तक ना पहुंचे, लेकिन जो कनूत है वो बजीद रही। लेकिन जब उसने सोचा कि तलाक तो मुझे नहीं मिल रही, फिर उसने एक प्लान किया उमैर के साथ मिलकर, लाहौर में जो उमैर था उसके साथ मिलकर प्लान किया कि कैसे मैं अपने शोहर अली रजा को पाकिस्तान भिजवाऊंगी और आप लोग इसको किसी डकैती के रंग में जो ना वो कत्ल कर दीजिएगा। लिहाजा इस प्लान पर काम होना शुरू हो गया। अच्छा, मैं यहाँ ये चीज बता दूं कि ये सारी वो इन्वेस्टिगेशन है जो पुलिस ने की है, और कनूत जो लड़की है उसके मोबाइल से जो डाटा मिला है, जो उमैर के मोबाइल से डाटा मिला है, और जो बातें मकतूल अली रजा के घर वालों ने पुलिस को बताई है, ये मुख्तलिफ किस्म की जो इन्वेस्टिगेशन है उसके बाद ये चीजें आपको मैं जो है ना वो वेरीफाई कर सकता हूँ कि ये आपको बता रहा हूँ। होता यह है कि कनूत अपने शोहर अली रजा को कहती है कि मैंने ऑनलाइन कुछ बिजनेस स्टार्ट किया कपड़े का, और कपड़े का ऑर्डर मैं ऑलरेडी पाकिस्तान में दे चुकी हूं, आप जाओ और वहां से ले आओ, मेरे घर वालों के पास वो चीजें मौजूद होंगी। ये पूरी प्लानिंग करके वो 1 वे टिकट करा के अली रजा को किसी तरीके से मिन्नत समाजत करके भेज देती है पाकिस्तान। उसके बाद जो उमैर है जो मुलजम है, उसने बड़ी कोशिश की अपने दोस्त के साथ मिलकर कि इसको कैसे कत्ल किया जाए। उन्हें नहीं पता चल रहा था कि लाहौर में जो ससुराल का घर है अली रजा का, वो उसमें से कब निकलता है, कब आता है, कब जाता है। लिहाजा उनको उसको काबू करने में काफी मुश्किलात पेश आ रही थी। लिहाजा उन्होंने कनूत को बता दिया कि हमें नहीं पता चल रहा इसके घर से निकलने के टाइम, आने जाने के टाइम। कनूत ने फैसला किया कि मैं आती हूँ। कनूत कनाडा से टिकट करवाकर वो भी पहुंच जाती है लाहौर, और लाहौर वो सीधी अपने माँ बाप के घर जाने के बजाय उमैर के साथ मार रोड पर वाक़या एक होटल है, वहां पर एक रात गुजारते हैं और वहां पर सारी प्लानिंग तय करते हैं कि कैसे जो है ना वो शिकंजा तैयार किया जाए, इस मेरे हस्बैंड यानी अली रजा को कत्ल किया जाए, और मैं फिर उमैर को स्पॉन्सर करूंगी क्योंकि मैं PR ले चुकी हूँ कनाडा की। तो उमैर फिर मेरे साथ कनाडा जाएगा और हम फिर वहां जिंदगी जो है ना वो हंसी खुशी दोबारा शुरू करेंगे। पुरानी जो दोस्ती थी उसको हम शादी का रूप दे लेंगे। लिहाजा उसके बाद रात गुजारने के बाद फिर ये अपने घर जाती है। वहां जाके फिर अपने हस्बैंड, जो कि हस्बैंड इनका जो है ना वो ससुराल में रह रहा होता है, तो लाहौर में जो इनका घर है, तो वहां ही जनाब ये भी रहना शुरू कर देते हैं। तो एक दिन ऐसा होता है कि प्लान के मुताबिक ये उसको रात को तकरीबन 12-1 बजे भेज दिया, कुछ खाने के लिए लेके आओ। अपने हस्बैंड अली रजा को कनूत भेजती है, साथ ही वो उनको बुला लेती है कि आप जो है ना वो आ जाओ, अपनी पोजीशन संभाल लो, मेरा शोहर गया हुआ है। जब वो खाना लेके वापस आ रहा था तो घर की गली में उसके साथ डकैती करते हैं, उसका मोबाइल छीन लेते हैं, खाना छीन लेते हैं, और जाहिर ये करते हैं कि ये बाकायदा मनसूबाबंदी के साथ हम कत्ल नहीं कर रहे, बल्कि डकैती और मुजाहमत पर कत्ल हो गया। अली रजा को वो गोली भी मार देते हैं। अली रजा की लाश सारी रात वो उस गली में पड़ी रहती है। अब देखें कि बीवी को कोई पता नहीं है कि उसका मियाँ जो ना वो पिज्जा लेने गया था, खाना लेने गया था, क्यों वापस नहीं आया, ना उसने किसी को इतला की है। सुबह लोगों ने बताया कि ये लड़का कत्ल हो गया। उसके बाद जब पुलिस आई तो बीवी ने रोना चिल्लाना शुरू कर दिया, जी मेरा सुहाग उजड़ गया, मैं बेवा हो गई, मेरी बच्चियां यतीम हो गई। लेकिन पुलिस जो है ना वो सबसे पहले इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट करती है घर से। उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता जो है ना इस बीवी से तफ्तीश का आगाज शुरू कर दिया। इसके मोबाइल जब देखे तो उसमें वो सारे क्लू मिल रहे थे, वो सारी प्लानिंग जो है ना वो सारी मिल गई कि उमैर के साथ जो है ना क्या प्लानिंग हो रही थी, होटल में क्यों रहे, होटल वालों से डाटा लिया, उसकी CCTV फुटेज होटल के लिए, कंफर्म हो गया कि ये दोनों रात वहां पे भी रहे हैं, ठीक है ना। तो इस तरह एक नए मोड़ का जो है ना वो दरवाजा खुल गया, एक नया बाब खुल गया इस इन्वेस्टिगेशन का। जब पुलिस ने कनूत को मजीद हिरासत में लेकर इन्वेस्टिगेशन उसकी की तो उसने सारा कुछ उगल दिया कि हाँ ये कैसे हमने प्लान किया था, इसके मकासद क्या थे
اور میں اس ہسبینڈ کے ساتھ خوش نہیں تھی. میں نے طلاق کا بھی مطالبہ کیا تھا لیکن یہ ایسا نہیں ہو سکا اور بالآخر ہم نے پلان کر کے اس کو قتل کروا دیا تاکہ عمیر کے ساتھ میں شادی کر سکوں. عمیر کے ساتھ یہ اکٹھے اسکول میں بھی پڑھتے رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, اور اس کے بعد ان کا آپس میں رابطہ بھی تھا. تو وہ عمیر کو کینیڈا بلانا چاہتی تھی, کینیڈا کیونکہ وہ سپانسر کر سکتی تھی. تو یہ سارا پلان جب سامنے آیا تو اس کے بعد پھر جو عمیر علی رضا کے گھر والے ہیں اس کے والد بھی پہنچے وہاں پہ پولیس کے پاس, اور موقع پر انہوں نے پھر بتایا کہ یہ لڑکی میرے ہسبینڈ کے ساتھ خوش نہیں تھی اور اکثر اس نے پولیس کو بھی شکایتیں کی تھی جا بجا. حالانکہ اس کے ہسبینڈ نے اس کو سپانسر کیا, اس کے ساتھ شادی کی, اس کو وی آئی پی قسم کا لائف سٹائل دیا, لیکن اس کا اس نے ناجائز فائدہ اٹھایا کیونکہ یہ چاہتی بیسیکلی یہ تھی کہ جو ہی اس کی پی آر ہو جائے گی یہ عمیر کو اپنے ساتھ لے کے آئے گی. کیونکہ یہ علی رضا اور قنوت کی کوئی لو میرج تو تھی نہیں بلکہ یہ ٹوٹلی ارینج میرج تھی. آلریڈی وہ کینیڈین نیشنل تھا اور اس کو کینیڈا جانے کا شوق تھا کہ وہاں جاؤں گی تو پھر میں اپنے جو پلان ہے اس کو ایگزیکیوٹ کروں گی کہ عمیر کو میں جو ہے نا واپس کینیڈا بلاؤں گی, ٹھیک ہے نا. تو اس پہ یہ عمل کیا گیا اور وہی جو ہے نا ساری سٹوری سامنے آ گئی. یہاں دو چیزیں ہیں. اچھا, جو خواتین یورپین کنٹریز یا امریکہ, کینیڈا, آسٹریلیا وغیرہ میں جاتی ہیں نا شادی کروا کے, انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ وہاں ان کے حقوق کیا ہیں. وہاں ان کو ان کا ہسبینڈ کچھ بھی نہیں کہہ سکتا, مار پیٹ نہیں سکتا, گالی نہیں نکال سکتا. اگر ایسا کرے گا تو وہ پولیس کو رپورٹ کر سکتی ہیں, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے پھر وہاں پر ہسبینڈ جو ہے نا اس کو بھی بڑا محتاط ہو کے چلنا پڑتا ہے, جبکہ خواتین جو ہے نا وہ ان کو جو ہے نا وہ اکسانے والے بہت ہوتے ہیں کہ تیرا اگر ہسبینڈ یہ کرے گا تو ایسے کر دینا, تو پولیس کو شکایت لگا دینا, تم یہ کر دینا, تم وہ کر دینا. یہ پوٹے پہ جو خواتین لگ جاتی ہیں نا وہ اپنے گھر برباد کر لیتی ہیں. جن خواتین کا یہ خیال ہے کہ وہ آشنا کے ساتھ مل کر اپنے خامند کو اگر قتل کروا دیتی ہیں اور اس کے بعد آشنا سے شادی کر لیں گی, تو میرا خیال ہے کہ آج تک ایسا کبھی خواب پورا نہیں ہوا. مہینے بعد, 2 مہینے بعد, سال بعد یہ پتہ چل جاتا ہے. لہٰذا ایسی سیڑھی پر مت چڑھیں جس کی منزل کوئی نہ ہو, ٹھیک ہے نا. کبھی بھی اپنے ہسبینڈ کو قتل مت کروائیں, طلاق لے لیں تاکہ آپ کی بھی زندگی بچ جائے, ہسبینڈ کی بھی بچ جائے. آپ جہاں مرضی شادی کر لیں, طلاق جیسے بھی ہے خلا لے لیں, پنچایت بٹھا لیں. اگر آپ نے نہیں ہسبینڈ کے ساتھ رہنا, قتل کی منصوبہ بندی مت کیا کرے. آپ ماضی میں دیکھ لیں جتنی بھی خواتین نے اپنی ہسبینڈ کو قتل کروایا ہے وہ پہلی فرصت میں پکڑی گئی ہیں اور سارا ڈرامہ بے نقاب ہو جاتا ہے. تو یہ جو باہر کے ملکوں میں پی آر حاصل کر لیتے ہیں, نیشنل بن جاتے ہیں ہمارے بھائی پاکستانی جو نوجوان ہیں, ان کی خواہش ہوتی ہے کہ اب ہمارے پاس امریکہ, کینیڈا وغیرہ یورپ کی نیشنلٹی آ گئی ہے, ہمارے پاس پیپر بن گئے ہیں, اب ہم پاکستان جائیں گے تو ٹاپ کی کسی لڑکی سے شادی کریں گے جو عمر میں بھی بہت چھوٹی ہو, جو خوبصورت بھی ہو, اور پھر ہم جناب جو ہے نا اس کو یہاں بھی لے کے آئیں گے. لیکن بیسیکلی یہ دیکھنا ہے کہ اگر وہ لڑکی جو ہے نا وہ آپ کی چیزیں, یعنی آپ اگر خوبصورت بھی نہیں ہو لیکن آپ کے پاس پیسہ ہے, کینیڈین نیشنل ہے, کچھ بھی ہے, تو وہ آپ کے ساتھ شادی کر رہی ہے, تو پھر اس کو بھی ذہن میں کچھ آئے گا کہ پی آر تو لو نا. آپ کو پتہ نا کہ جب کسی امیر ترین بندے کا رشتہ کسی لڑکی کو جاتا ہے, بے شک وہ عمر میں بڑا بھی ہو, لوگ یقیناً وہ کر دیتے ہیں. اس کی ریزن یہی ہوتی ہے کہ باہر چلی جائے گی. اس کے ساتھ بھی ایسا ہوا. ان کا ایج ڈیفرنس تھا 12 سال کا, 12 سال بڑا تھا علی رضا, 34 سال اس کی ایج تھی, 22 سال اس لڑکی کی ایج تھی. بہت خوبصورت لڑکی تھی. شادی کر کے کینیڈا بلایا اور بعد میں دیکھے نا جب اس کے مقاصد پورے ہو گئے لڑکی کے, اس نے اپنی پی آر لے لی اور شوہر کو جناب اس نے قتل کروا دیا. چند روز پہلے ایک ٹک ٹاکر تھی, اس کا بھی واقعہ سب کو پتا ہے کہ وہ کراچی سے تعلق رکھتی تھی, بہت خوبصورت لڑکی تھی, اس کے ملینز میں فالوورز تھے ٹک ٹاک پہ. تو اس نے جناب ایک جرمنی کا لڑکا تھا, جرمنی کا سٹیزن تھا, اس کے پاس نیشنلٹی تھی, اس کے ساتھ شادی کر لی. وہ لڑکا اس کو جرمنی لے گیا, جرمنی جا کے بعد اس ٹک ٹاکر نے اپنے ایک فالوور کے ساتھ شادی کر لی. وہ فالوور جو تھا نا اس کا وہ یو کے میں رہتا تھا اور وہ آلریڈی شادی شدہ تھا, عمر میں بڑا تھا. اس نوجوان نے اس لڑکی کا مستقبل بنانے کی کوشش کی کہ اس کو میں باہر لے کے جاتا ہوں. باہر گئی تو لڑکی جو ہے نا وہ 2 بیٹیاں بھی پیدا کی, پھر بھی بھاگ گئی کسی کے ساتھ. یہ 1 ہفتہ پہلے 2 ہفتے پہلے کی بات ہے, ٹھیک ہے نا. تو خدا را جب اپنی بیگمات کو باہر کے ملکوں میں لے کے آتے ہیں تو یہ آپ کی ایک بہت بڑی آپ کا ایک امتحان شروع ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. کیونکہ باہر میں آ کے کی کہتے ہیں پنجابی چ کہ بڈیاں دے پار نکل آندے نے. تو ایک تو تسی انہاں نال نجائز کوئی زیادتی نہ کریا کرو تاکہ بڈیاں دے پار نکلن, مرداں نوں کہہ رہا. اور خواتین سے کہتا ہوں کہ اگر آپ اپنے ہسبینڈ کے ساتھ عزت کے ساتھ نہیں رہ سکتی تو طلاق لے لیں. کوئی ایسا منصوبہ مت بنایا کریں گے جس سے دونوں کی زندگی جہنم بن جائے, بلکہ پورے خاندان کی زندگی جہنم بن جائے. اب قنوت پولیس کی حراست میں ہے لاہور میں, ٹھیک ہے نا. مزید انکشافات سامنے آ رہے ہیں. علی رضا دنیا سے جا چکا ہے, ملزم عمیر بھی پکڑا جا چکا ہے. کتنے گھر تباہ ہو گئے, عمیر کا گھر تباہ, قنوت کی ماں باپ کا گھر تباہ, قنوت کا اپنا گھر تباہ, بچیاں جو ہے نا وہ یتیم ہو گئی.
علی رضا ماں باپ کا پیارا اور خوبصورت بیٹا جو کہ ساری زندگی محنت کر کے اپنا مقام بنایا کینیڈا میں، اس کا گھر بھی تباہ. جہاں رہے خوش رہیں. اورنگزیب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.